کل نفس ذائقۃ الموت، ضابطۂ خداوندی کے تحت مفتی شفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے مفتی تقی عثمانی اور مفتی رفیع عثمانی صاحب کے بھتیجے، دارالعلوم کراچی کے مفتی اور نائب شیخ الحدیث، کئی ساری کتب کے مصنف حضرت زکی کیفی رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے بیٹے حضرت مولانا مفتی محمود اشرف عثمانی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، اب اس دنیا میں نہیں رہے، یہ مسکراتا ہوا چہرہ ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں چہروں کو اور آنکھوں کو رلاتے ہوئے اپنی آخری منزل آخرت کی طرف روانہ ہو چکے ہیں۔ اللہ تعالی حضرت کے درجات کو بلند فرمائے اور تمام لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ حضرت والا کی نماز جنازہ آج ہی 27 فروری بروز اتوار رات 11:30 بجے دارالعلوم کراچی کرنگی ہی کے اندر ادا کی جائے گی۔ حضرت والا کی وفات پر مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے کچھ یوں لکھا کہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، انا للہ کے سوا کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، ان کی وفات پر میں کیا کہوں۔ اور اسی طریقے پر ان کے دوسرے بھائی سعود عثمانی صاحب یوں لکھتے ہیں، کس ہاتھ سے لکھوں کس دل سے کہوں، میرے پیارے بھائی جان الوداع، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ میرے اللہ، ہم سب کے مالک، جو تیرا حکم، جو تیری رضا، جو تو چاہے۔ یہ تھے ان کے اپنوں کے غم، اللہ تعالی تمام غمزدگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ حضرت کا خاندان کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے، مفتی اعظم پاکستان مفتی شفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کا نام ہی کافی ہے، دارالعلوم کراچی کا نام ہی کافی ہے۔ اور ان حضرات کا تعارف صرف دین کی خدمات کی وجہ سے ہے کہ ان حضرات نے اپنے خاندانوں کو، اپنی نسلوں کو دین کے لیے وقف کر رکھا ہے اور الحمدللہ بہت ہی اعلیٰ انداز میں دین کی خدمت کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں بھی دین کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ